क़िससुल अंबिया हजरत आदम अलैहिस्सलाम। नाज़रीन मोहतरम, क़िससुल अंबिया के इस जारी सिलसिले में हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा है। गुज़श्ता क़िस्त में पेश की जाने वाली आयात कुरानी में शैतान मरदूद के बहकावे में आकर हजरत आदम और हव्वा के ममनुआ दरख्त के फल को खाने के नतीजे में पेश आने वाली सूरत हाल का जिक्र हुआ। आज हम इस पर मजीद नजर डालते हुए बात को आगे बढ़ाएंगे। मज़कूरा आयात पर गौर ख़ास करने से पता चलता है कि जब शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को एक मुशफ़िक़ नासे और खैरखा के भेस में आकर जावेदां जिंदगी और सल्तनत लाजवाल का लालच दिया, तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की क़ुव्वत इरादी चूंकि इतनी मजबूत न थी कि उस वक्त अल्लाह ताला की पेशगी तंबी, नसीहत और फहमाइश को याद रखते हुए शैतान के दिए हुए लालच का साबित कदमी और सख्ती के साथ मुकाबला करते। चुनाचे उन पर इस शैतानी तहरीस का हरबा काम कर गया। यही वो भूल या लग़ज़िश या फ़ुक़दान अज़्म था जिसकी तरफ उन आयात में इशारा किया गया है। बाज़ मुफ़स्सिरीन फरमाते हैं कि इस लग़ज़िश को गुनाह या नाफरमानी कहने से इस्मत आदम अलैहिस्सलाम पर हर्फ आता है, क्योंकि आइम्मा अरबा और जमहूर उम्मत के नज़दीक मुत्तफ़क़ा तौर पर अंबिया अलैहिमुस्सलाम तमाम गुनाह सगीरा व कबीरा से मासूम होते हैं और जानबूझकर अल्लाह ताला के किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते। अलबत्ता ज़ाती अमाल व अफ़आल या इज्तिहादी राय में उनसे सहव निस्यान का सुदूर मुमकिन है, मगर ऐसे उमूर जिनका ताल्लुक तबलीग व तालीम व तशरीह से हो, उन उमूर में सहव निस्यान क़तअन नामुमकिन है। खुद कुरान करीम ने सूरह बकरा में इसे एक मामूली सी लग़ज़िश कहा है। व अज़ल्लहुमुश शैतान, यानी शैतान ने उन दोनों से लग़ज़िश करा दी। ज्यादा मोहतात तर्जमा इस आयत का यूं किया गया है कि शैतान ने उन दोनों को इस दरख्त की तरगीब देकर हमारे हुक्म की पैरवी से हटा दिया। सूरह आराफ और सूरह तौहा में इसे शैतानी वसवसा और शैतानी फितने से ताबीर किया गया है। इरशाद होता है फवस्वस लहुमुश शैतान, यानी शैतान ने उनको फिसला दिया या बहका दिया। मज़कूरा कलिमात हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हर किस्म के इरादी और अमदी गुनाह से पाको साफ जाहिर करके उनकी इस्मत के मसले को ज्यादा महकम और मजबूत बनाते हैं, जैसा कि बहरुल माहिद और तफसीर जलालैन वगैरह में मज़कूर है। इससे मुराद ये है कि हमने इकरार लिया था या वसीयत की थी या ताकीद की, हुक्म दिया था। इससे मुराद यही है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जो ऐश जन्नत में हासिल था वो ना रहा और जिंदगी तल्ख हो गई। तौबा के लिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जिन कलिमात की तलकीन की गई थी, इस सिलसिले में मुफस्सरीन और सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम से कई रिवायात मनक़ूल हैं। मशहूर कौल हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का है कि वो कलिमात वही हैं जो कुरान मजीद में दूसरी जगह मनक़ूल हैं, यानी रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, कि ए हमारे रब, हम अपनी जानों पर जुल्म कर बैठे हैं, अगर तूने हमें मुआफ ना किया और हम पर रहम ना फरमाया तो हम जरूर खसारा पाने वालों में शामिल हो जाएंगे। किताब दुर्र मंसूर वगैरह में हजरत आदम अलैहिस्सलाम का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ करना भी मज़कूर है, लेकिन इस ज़िम्न में उलमा के माबैन शदीद इख्तलाफ पाया जाता है। सूरह बकरा में इरशाद रब्बानी है, और याद करो जिस वक्त इरशाद फरमाया आपके रब ने फरिश्तों से कि मैं बिलाशुबा जमीन में इंसान को खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्ते कहने लगे, क्या आप पैदा करेंगे जमीन में ऐसे लोगों को जो फसाद और खूंरेजियां करेंगे, और हम बराबर तस्बीह करते रहते हैं, तेरी हम्द की और तकदीस करते रहते हैं। हक ताला ने फरमाया कि मैं जानता हूँ उस बात को जिसको तुम नहीं जानते। आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की और अल्लाह ने कबूल कर ली। इससे आदम अलैहिस्सलाम अपनी नाफरमानी पर अजाब के मुस्तहिक न रहे। गुनहगारी का जो दाग उनके दामन पर लग गया था वो धो डाला गया। जमीन उनके लिए दारुल अजाब न थी, वो यहाँ सजा के तौर पर नहीं उतारे गए, बल्कि उन्हें जमीन की खिलाफत ही के लिए पैदा किया गया था। जन्नत उनकी असल जाए क़याम न थी, वहां से निकलने का हुक्म उनकी सजा की हैसियत न रखता था। असल तजवीज तो उनको जमीन ही पर उतारने की थी, अलबत्ता इससे पहले उनको इस इम्तिहान की गरज से जन्नत में रखा गया था। जमीन पर अल्लाह ताला ने उनकी औलाद को इज्जत व करामत से सरफराज फरमाया, बहरो बर में उनकी नक्लो हरकत के लिए सवारियां मुहैया की और उनके लिए पाकीज़ा खानों का इंतजाम फरमाया और अपनी बहुत सी मखलूकात पर बरतरी अता फरमाई। और अल्लाह ताला ने बनी आदम को इज्जत व तकरीम का ताज पहनाते हुए आसमान व जमीन में जो भी कुछ है सब उसके लिए मुसख्खर कर दिया, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने सूरह लुक़मान में कुछ इस तरह फरमाया है, क्या तुम देखते नहीं कि अल्लाह ताला ने जमीन व आसमान की हर चीज तुम्हारे लिए मुसख्खर कर रखी है,
اور تمہیں اپنی ظاہری و باطنی نعمتیں بھرپور دے رکھی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو عقل دے کر عزت و تکریم اور امتیاز سے نوازا، جس عقل کے ساتھ وہ اپنے پروردگار اور خالق و رازق کو پہچانتا ہے، اور اسی عقل سے اچھائی اور برائی میں تمیز کرتا ہے، اور جو اس کے نفع اور نقصان کی اشیاء ہیں ان میں امتیاز کرتا اور حلال و حرام کو پہچانتا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کر کے ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا کہ وہ کسی منہج اور طریقے اور بغیر کسی لاہ عمل کے اپنی زندگی گزارے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اسے پیدا فرمایا تو اس کی بھلائی اور صراط مستقیم کی ہدایت کے لیے کتابیں نازل فرمائیں اور انبیاء اور رسول مبعوث فرمائے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، دراصل لوگ ایک ہی جماعت تھے، اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو خوشخبریاں دینے اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا اور ان کے ساتھ سچی کتابیں نازل فرمائیں تاکہ لوگوں کے ہر اختلافی امر کا فیصلہ ہو جائے۔ محترم ناظرین، حضرت آدم علیہ السلام دنیا کے پہلے انسان بھی ہیں اور پیغمبر بھی۔ جب اللہ نے انسانوں کو دنیا میں بھیجنے کا ارادہ کیا تو اس سے قبل چند اہم اقدامات کیے۔ ایک اقدام تو یہ تھا کہ تمام انسانوں کی ارواح کو شعور دے کر انہیں دنیا کی زندگی کی آزمائش کے بارے میں بتایا کہ انہیں اچھے اور برے کی تمیز کی آزمائش میں ڈالا جا رہا ہے، اور جو کامیاب ہوگا اس کا بدلہ جنت اور ناکاموں کا بدلہ جہنم ہے۔ سورہ احزاب کی ایک آیت کے مطابق انسان نے اس اسکیم کو سمجھ کر اسے قبول کرنے کا ارادہ کر لیا۔ اس کے بعد اللہ نے انسان کی تمام ارواح کو اپنے بارے میں باخبر کیا اور ان سے نہ صرف اپنے رب ہونے کا اقرار کروایا بلکہ اپنے تنہا الہ ہونے کا شعور بھی اس کی فطرت میں ودیت کر دیا۔ اس سے اگلا مرحلہ وہ ہے جس کا اوپر کی آیات میں ذکر ہے، یعنی اللہ نے اپنا یہ منصوبہ فرشتوں اور جنات کے سامنے رکھا، کیونکہ یہ دونوں ذی شعور اور صاحب ارادہ مخلوقات تھیں اور ان کا انٹریکشن انسان سے ہونا تھا۔ جب اللہ نے فرشتوں اور جنات کے سامنے یہ منصوبہ رکھا کہ ایک ذی شعور صاحب اختیار ہستی کو دنیا میں بھیجا جانے والا ہے، تو فرشتوں کو صاف نظر آ گیا کہ انسان اپنے اختیار کا غلط استعمال کرے گا، جس کے نتیجے میں خون خرابہ بھی ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے اپنا اشکال سامنے رکھ دیا، لیکن اللہ نے اسے اس طرح دور کیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ان ہستیوں کے نام یاد کروا دیے جنہوں نے آگے جا کر پیغمبر، ولی، صدیق، شہداء اور صالحین بننا تھا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ تم فرشتوں کو ان پاکیزہ و مقرب ہستیوں کے نام بتا دو۔ چنانچہ جب حضرت آدم علیہ السلام نے یہ نام پیش کیے تو فرشتوں نے اپنے اشکال کو واپس لے لیا۔ اس کا مقصد یہ بتانا تھا کہ اختیار کے آپشن کو غلط استعمال کرنے والے بدبخت ہوں گے تو دوسری جانب اسی دنیا میں خدا کے آگے جھک جانے والے اور اپنی زندگی خدا کی مرضی کے مطابق گزارنے والے نیک لوگ بھی تو ہوں گے۔ اگلے مرحلے میں جب اللہ تعالیٰ نے تمام جنات و فرشتوں کو انسان کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا تو اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ دونوں مخلوقات انسان کی آزادی و اختیار میں کوئی مداخلت نہیں کریں گی۔ جنات میں سے شیطان نے جھکنے سے انکار کر دیا، جو اس بات کا اعلان تھا کہ وہ انسان کو آزادی و آسانی کے ساتھ خدا کی رضا حاصل نہیں کرنے دینا چاہتا۔ چنانچہ اللہ نے اسے راندہ درگاہ کر دیا۔ پھر اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کو دنیا میں بھیجے جانے سے قبل دنیا کی زندگی میں پیش آنے والی آزمائش سے آگاہ کرنے کے لیے جب جنت میں بھیجا تو اس جنت میں انہیں تمام سہولیات دی گئیں، بس ایک درخت کا پھل کھانے سے روک دیا۔ شیطان نے اپنا مشن شروع کر دیا اور انہیں ورغلایا۔ ابتدا میں تو دونوں انکار کرتے رہے، لیکن ایک وقت آیا کہ دونوں شیطان کی باتوں میں آ گئے اور اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اس کے نتیجے میں وہ جنت کی سہولیات سے محروم ہو گئے۔ جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو انہوں نے اللہ کی جانب رجوع کر لیا۔ اس پر اللہ نے انہیں معاف بھی کر دیا۔ اب اس ابتدائی جنت کی تربیت مکمل ہو چکی تھی، اس لیے اللہ نے دونوں کو دنیا میں بھیج کر اس امتحان کی ابتدا کر دی جس میں ہم سب آزمائے جا رہے ہیں۔ اب یہاں ایک پہلو قابل غور ہے کہ شیطان ایک عالم و فاضل اور عبادت گزار ہستی ہونے کے باوجود بہک گیا اور محض حسد کی بنا پر سجدے سے انکار کر دیا۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ حسد اتنی بڑی بری بیماری ہے۔ شیطان اور حضرت آدم علیہ السلام دونوں سے اگرچہ غلطی ہوئی، لیکن دونوں کا رد عمل مختلف تھا۔ شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کیا، اور جب اللہ نے اسے اس کی غلطی کا احساس دلایا تو اس نے غلطی تسلیم کرنے اور معافی مانگنے کی بجائے خود اللہ ہی کو قصوروار ٹھہرا دیا۔ دوسری جانب حضرت آدم و حوا کو جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو وہ اکڑنے کی بجائے عجز و انکساری کا پیکر بن گئے۔ چنانچہ اللہ نے شیطان کو مردود بنا دیا اور حضرت آدم و حوا کو مقبول۔ آج بھی انسان سے یہی رویہ مطلوب ہے کہ جب بھی غلطی ہو جائے تو وہ اکڑنے، گناہ پر اصرار کرنے اور اس کے لیے تعویلیں تلاش کرنے کی بجائے جھک جائے، سرنڈر کر دے اور خدا کی مغفرت کا طلبگار بن جائے۔ حضرت آدم اور حضرت حوا کے اس واقعے میں ہم انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا سبق پنہا کر دیا، اور ان کی نسل سے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے
इसे एक आईना बनाकर पेश कर दिया। नाजरीन गिरामी, इस इबरत असर वाक़े से वाबस्ता मजीद अहवाल हम आइंदा वीडियो में पेश करेंगे।